بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلام میں بیعت کے متعلق ان سے پوچھا گیا. بیعت تو اسلام میں بالکل جائز ہے, جس کا مطلب ہوتا ہے میں آپ کے ہاتھ پر اس بات کا دو ایمان کرتا ہوں, نیکی کا کام کروں گا, گناہوں کا نہیں کروں گا. یہ نبی صاحب کے ہاتھ پر ہوتی تھی, اللہ یشرکنا باللہ ولا یسرکنا ولا یزنینا, کہ شرک نہیں کریں گے, چوری نہیں کریں گے, زنا نہیں کریں گے یا کوئی گناہ کا کام نہیں کریں گے, جو طاقتور انسان ہوتا ہے حق میں وقت. اور اس کے بعد خلیفہ کے ہاتھ پر بیعت ہوتی ہے, یہ مسلمانوں کا بادشاہ اس کے ہاتھ پر بیعت ہوتی ہے. ایک وقت میں ایک ہی بندے کے ہاتھ پر بیعت ہو سکتی ہے. یہ جو پیروں کے ہاتھوں پر بیعت ہوتی ہے, اس کا شریعت میں کوئی جواز نہیں.